अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। इलेक्शन में बस अब तीन चार दिन ही रह गए हैं, 3 दिन ही रह गए हैं प्रैक्टिकली। तो वीलॉग में आज मैं कर रहा हूँ लाहौर के हलकों पे। लाहौर में अगर टाइम मिला तो शेख ऊपरा थोड़ा शामिल कर दूंगा। लाहौर की कौमी असम्बली की आप जानते हैं 14 हल्के हैं और सूबाई असम्बली के 30 हल्के हैं। मैं 14 पे करूँगा तो बहुत लंबा 15-20 मिनट हो का चला जाएगा। मैं चंद अहम हलकों पे बात करता हूँ। हल्का NA 128। NA 128 क्योंकि इसमें काफ़ी पढ़ा लिखा एरिया है, इसमें इकबाल टाउन है, जो टाउन कुशेरी है, और यानी जो पढ़ी लिखी आबादियाँ जो लाहौर की समझी जाती हैं वो इस हल्के में आती हैं। यहाँ से PTI के कैंडिडेट हैं बैरिस्टर सलमान अकरम राजा। ये वो हल्का है जहाँ से शफकत महमूद साहब 2 बार MNA रहे, 2013 में भी, 18 में भी। PTI का लाहौर में सबसे मजबूत हल्का यही है। और यहाँ पे ओन चौधरी हैं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, सीट एडजस्टमेंट किए इस्तेकाम पाकिस्तान, इस इंडिपेंडेंट तो नहीं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के हैं। नून लीग का यहाँ पे कैंडिडेट नहीं है। तो यहाँ पे बहुत ही वाज़ेह बरतरी है बैरिस्टर सलमान अकबर राजा की। उम्मीद है कि ये सीट वो जीत लेंगे। NA मैं पहले वो हल्के बता रहा हूँ जहाँ पे PTI की पोजीशन मजबूत है। NA 129 ये मियां अजहर का हल्का है। हमाद अजहर यहाँ से पिछली बार कामयाब हुए थे। यहाँ पे समनाबाद, गुलशन राबी और दूसरे इलाके आते हैं। तो यहाँ पे अराई वोट खासा है और मियां हमाद अजहर ने काम भी किया हल्के में। तो वो उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गया। तो मियां अजहर उनके वालिद, वो 84 साल के हैं, लेकिन उनको पिछले दिनों पुलिस ने पकड़ा भी है, चंद घंटों के लिए अरेस्ट भी किया। मियां अजहर यहाँ पे लड़ रहे इलेक्शन। हाफिज नोमान हैं यहाँ पे, और मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और PS पार्टी की औरंगजेब बरकी है। हाफिज नोमान के लिए भी नया हल्का है, तो यहाँ पे भी मियां अजहर की पोजीशन मजबूत है, अच्छी स्ट्रांग पोजीशन में है, ये सीट वो निकाल सकते हैं। हल्का NA 122 ये डिफेंस का हल्का है, डिफेंस वाल्टन का। यहाँ पे लतीफ़ खोसा हैं PTI के, और नून लीग के कैंडिडेट हैं ख्वाजा साद रफ़ीक, और जमात इस्लामी की खातून है मोहतरमा ज़ेबा बशारत। मुकाबला लतीफ़ खोसे में और ख्वाजा साद रफ़ीक में है। ख्वाजा साद रफ़ीक कई दफ़ा जीत चुके हैं, मजबूत पोजीशन में हैं उनके, लेकिन इस दफ़ा ये असल में इस हल्के में हुई है तकसीम, हल्का कटा है। ये हल्का डिफेंस वाल्टन के अलावा कुछ देही इलाकों में भी था। उन देही वादियों में ख्वाजा साद रफ़ीक का काम बेहतर था, लेकिन वो कट के वो चला गया अयाज सादिक के हल्के में, जहाँ से अयाज सादिक इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ख्वाजा साहब इससे मुश्किल में हैं। ये मैं नहीं कह रहा है, मुस्लिम लीग नून के जो बहुत करीबी कुछ सहाफ़ियों ने भी बताया है कि ख्वाजा साद रफ़ीक के लिए वहाँ मुश्किल है और वो ये सीट हार भी सकते हैं। लतीफ़ खोसा तहरीक इंसाफ में नए हैं, लेकिन बहरहाल उनको सपोर्ट हासिल है और अच्छा मुकाबला होगा, और लतीफ़ खोसा भी ये सीट जीत सकते हैं। हल्का NA 126, 126 वो इलाका है जहाँ मैं रहता हूँ इत्तेफ़ाक से इस वक़्त। यहाँ पे हम कॉलेज रोड की पंजाब सोसाइटी और PCSIR, दूसरी जो मिलिट्री अकाउंट्स वगैरह दूसरी सोसाइटियाँ इसमें ज़्यादा आती हैं। तो वो एक पढ़ा लिखा जो वोट है वो हमेशा से PTI की तरफ जाता है, और ये खोखरों का हल्का है। यहाँ से खोखर, सैफुल मुल्क खोखर जो मुस्लिम लीग नून के ज़िले सदर हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। पिछली बार वो हार गए थे और करामत खोखर MNA बने थे PTI की तरफ से। तो यानी दोनों तरफ से खोखर ही हैं। इस वक़्त करामत खोखर इलेक्शन नहीं लड़ रहे, उनके साहबजादे मलिक तौकीर खोखर लड़ रहे हैं PTI की तरफ से, और सैफुल मुल्क खोखर मुस्लिम लीग नून की तरफ से, जमात इस्लामी की तरफ से अमीरुल अज़ीम हैं, जमात के सेक्रेटरी जनरल और मारूफ शख्सियत हैं। तो मुकाबला वही खोखरों में ही होगा, और ये भी सीट PTI जीत सकती है। एक अच्छा मुकाबला होगा, चूँकि सैफुल मुल्क खोखर को पुलिस इंतज़ामिया साहब की भरपूर सपोर्ट हासिल है, और खोखर बिरादरी नोट खरीदने में, नोट डालने में, पैसा खर्च करने में बड़े माहिर हैं। तो बहरहाल एक काफ़ी मुकाबला होगा, लेकिन ये सीट ऐसी है जिन पे अच्छी पोज़ीशन है, स्ट्रॉन्ग पोज़ीशन है PTI की, इन 3 हलकों में ख़ास तौर पे। NA 127 सबसे अहम हल्का लाहौर का बन गया है बिलावल भुट्टो की तरफ से। बिलावल भुट्टो यहाँ पे इलेक्शन लड़ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का की तरफ से। PTI की तरफ से ज़हीर खोखर है, ज़हीर अब्बास खोखर, वो भी पुराने PTI के आदमी हैं। और अता तारड़ हैं। अता तारड़ आपको जानते हैं, सैर अब्दुल तारड़ के साहबजादे हैं, और साबिक़ सदर रफ़ीक तारड़ के नवासे हैं। तो अता तारड़ का ये नया हल्का है, मंडी बहाउद्दीन के उनका असल तो हल्का वहाँ का बनता है। अब्दाबाद, मंडी बहाउद्दीन, उधर उनके इन्फ्लुएंस है। लेकिन बहरहाल इनको यहाँ लॉन्च किया गया, और यहाँ पे अली परवेज़ मलिक की, जैसे परवेज़ मलिक साहब की सीट थी, फिर शाइस्ता परवेज़ मलिक रही। अब उनके बेटे को वहाँ पे उनको सूबाई में दिया गया और उनको एडजस्ट किया गया है। तो नून लीग और मरीम नवाज़ साहबा का ये ग्रुप जो है ना कोशिश कर रहे हैं इस सीट पे, लेकिन ये अच्छा कंटेस्ट होगा यहाँ पे बिलावल भुट्टो, क्योंकि यहाँ क्रिश्चियन आबादियाँ हैं और वहाँ पे अच्छा खासा वोट है उनका, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अक़लियतों में असरअंदाज़ भी होता है वोट उनका है। कुछ हल्कों में पहले भी कुछ काम उनका है यहाँ पे। एक ज़िमनी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने यहाँ से 30-35 हज़ार वोट लिए थे। लेकिन एक बात और भी है कि यहाँ पे वोटों की खरीद और फरोख्त भी काफ़ी होती है, ख़ास तौर पे ये जो अक़लियती बिरादरी में और दूसरे इस तरह
میں بدقسمتی کے ساتھ یہاں پہ خرید و فروخت ہوتی ہے، اور اس بار الزامات لگ رہے ہیں، دونوں کے لگ رہے ہیں، تارڑ صاحب لگا رہے ہیں، ان پہ لگا رہے ہیں، اور بلاول والے بھٹو والے بھی اس پارٹی والے ان پہ لگا رہے ہیں، دونوں طرف سے الزام لگ رہے ہیں۔ تو ظہیر عباس کھوکر بھی میں نے بتایا جس طرح اس الیکشن میں ہیں، تو لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ مقابلہ بلاول بھٹو اور تارڑ کا ہوگا، لیکن پی ٹی آئی کا ووٹ پڑے گا اپنا، اگر ناراض ووٹ، غصے والا ووٹ، احتجاجی ووٹ جو لوگ ڈالنا چاہ رہے ہیں، وہ ایک ویو کھڑی ہے، یعنی اس کا پورا چانسز موجود ہیں کہ وہ ویو چلے الیکشن دن، تو وہ ہوتی ہے تو پھر وہ چیزیں بہت سی اوپر نیچے ہوں گی، لیکن بہرحال یہ اس حلقے میں اچھا اور دلچسپ کنٹیسٹ ہوگا اس میں۔ این اے 130 میاں نواز شریف صاحب اس الیکشن لڑ رہے ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ماضی میں 2-3 الیکشن لڑ چکی، ہار چکی، لیکن انہوں نے کافی ووٹ لیے تھے، پچھلی بار انہوں نے 1 لاکھ کے قریب ووٹ لیے تھے، اگرچہ ہار گئی تھی، تو اس بار بھی اچھا کنٹیسٹ ہوگا۔ میاں صاحب، میاں نواز شریف صاحب جیت جائیں گے، ظاہر ان کو جتوایا جا رہا ہے، تو پرائم منسٹر بننے کے لیے وہ امیدوار ہیں، پوری طرح سارا کام انہی کے لیے ہو رہا ہے، پورا اسٹیج سجا بیسیکلی ہوا ہے نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون کو حکومت میں لانے کے لیے، لیکن یہاں پہ بھی اچھا مقابلہ ہوگا، ایسا نہیں کہ واک اور ملے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد اگر کمپین کرتی تو زیادہ ٹف جاتا ہے، لیکن ابھی بھی ووٹ پڑیں گے ان کو، اور اچھا خاصی ایک فائٹ ہوگی، میاں صاحب کو آسان نہیں ہے، ان کو اچھا خاصا اسٹرگل کرنی پڑے گی۔ تو 125 حلقہ این اے 125 افضل کھوکر ہیں مسلم لیگ نون کے، بڑی اسٹرانگ پوزیشن ہے ان کی، پی ٹی آئی کے رانا جاوید عمر ہیں، اور جماعت اسلامی کے ذبیح اللہ بلگن ہیں، ہمارے دوست ہیں، بڑے پیارے نوجوان ہیں، وہ بھی اچھی ورک، اچھی کمپین، جماعت کی کافی اچھی کمپین ہے، یہ بیریا ٹاؤن اس میں آتا ہے، مراکہ ہے، دوسری اور سوسائٹیاں، بڑی سوسائٹیاں آتی ہیں جن کا ووٹ عام طور پہ افضل کھوکر کا نہیں پڑتا، لیکن دیہی آبادیوں میں کافی ساری ہیں، رائے بند کے، مانگا منڈی کے ساتھ آس پاس کے علاقے کافی سارے اس میں آتے ہیں، تو بہرحال افضل کھوکر کو یہاں پہ ایج حاصل ہے۔ حلقہ این اے 123 یہ شہباز شریف صاحب اس الیکشن لڑ رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کی طرف سے افضال عظیم پاہٹ ہیں وہاں پہ، اور لیاقت بلوچ ہیں جماعت اسلامی کے، یہاں پہ شہباز شریف صاحب کی پوزیشن مضبوط ہے، کافی ایج حاصل ہے ان کو۔ اور این اے 119 میں اچھا مقابلہ ہوگا، وہاں پہ بھی دلچسپ مقابلہ ہے، مریم نواز شریف ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے، اور شہزاد فاروق ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے۔ میرا خیال ہے یہاں یہ وہ حلقہ جہاں سے سنم جاوید نے کاغذات جمع کرائے تھے، ان کے پھر سپریم کورٹ سے درست ہو بھی گئے تھے، لیکن وہ پھر بعد میں انہوں نے اس لیے الیکشن لڑا کہ یہ عباد فاروق کے بھائی ہیں، شہزاد فاروق، یہ جو ان کا بچہ جس کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو وہ اس کے چچا ہیں اس بچے کے، تو وہ 1 مہینہ 1.5 سے جو کمپین کر رہے تھے، تو یہ لوگوں نے سوچا سنم جاوید کی فیملی نے کہ بھئی ان کو پھر ڈسٹرب نہ کیا جائے، حالانکہ میرا خیال ہے سنم جاوید آتی تو زیادہ اچھا مقابلہ ہوتا، شاید اگر ان کی ضمانت ہو جاتی تو پھر ان کو، اگر وہ کمپین کر سکتی ہوتی پھر شاید ان کو ہی رکھا جاتا، تو بہرحال یہاں پہ بھی ظاہر ہے مریم نواز شریف کو ایج حاصل ہے، لیکن ووٹ پڑیں گے، مقابلہ ہوگا، اچھا خاصا ہوگا۔ این اے 117 میں عبدالعلیم خان ہیں، یہاں پہ علی جاز بڈر ہیں پی ٹی آئی کے، عبدالعلیم خان استحکام پاکستان پارٹی کے ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے نون لیگ کے ساتھ، اور آصف ہاشمی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی، ایک زمانے میں انہوں نے سیٹ جیتی تھی، شادرہ وغیرہ کا علاقہ ہے، شادرہ کا اس سائڈ کا علاقہ ہے، تو یہاں پہ بھی بہرحال کچھ سبقت عبدالعلیم خان کو ہے، لیکن پی ڈی آئی کا ووٹ بھی یقینی طور پہ پڑے گا، ظاہر ہے آپ اس کو ووٹ کو وہ نہیں کر سکتے، رول آؤٹ نہیں کر سکتے کہ کیا آصف ہاشمی تیسرے نمبر پہ ہوں گے، بظاہر ایسے لگ رہا ہے۔ 118 میں حمدہ شہباز کا حلقہ ہے، یہاں پہ علی حمزہ الیکشن لڑ رہی ہے، یہاں پہ حمدہ شہباز کو کافی اچھی اسٹرانگ پوزیشن ہے ان کی، اور وہ یہ سیٹ جیت سکتے ہیں، اور شاید اتنا بڑا سخت مقابلہ نہ ہو، یہ علی حمزہ کی جگہ پہ کوئی بہتر سلیکشن ہونی چاہیے تھی۔ بہرحال پی ٹی آئی کا اچھا ایک بات رہے کہ اس وقت بھی جس میں پریشر اور دباؤ اور چیزیں، بہت سے لوگ اپنا ووٹ شو نہیں کر رہے، اور پی ٹی آئی کے لیے لوگوں میں غصہ، نوجوانوں میں ناراضگی، اور ایک اچھا ٹرن آؤٹ، بڑا ٹرن آؤٹ کی توقع ہے۔ اگر یہ بڑا ٹرن آؤٹ 60+ ٹرن آؤٹ جاتا ہے لاہور میں، اور یوتھ نکلتی ہے، تو اچھا کنٹیسٹ ہوگا کافی جگہوں پہ، کئی جگہوں پہ، لیکن 3-4 سیٹوں میں تو اس وقت بھی پوزیشن ان کی اچھی لگ رہی ہے، لیکن بہرحال اس وقت بظاہر گراؤنڈ پہ جو پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ کو ایج حاصل ہے، نون لیگ کو، مسلم لیگ کو برتری حاصل ہے۔ ابھی دیکھیں الیکشن کے دن کیا ہوتا ہے، اپسیٹ بھی ہوتے ہیں، کیونکہ 1-2 حلقے میں نے اور بھی نہیں گنے کچھ حلقے، وہاں پہ بھی صورتحال اس طرح کی چل رہی ہے، کہیں پر مسلم لیگ نون کی یا صادق کا حلقہ ہے، روہیل اصغر کا حلقہ ہے، ان دونوں میں ان دونوں کو ایج برتری حاصل ہے، مبشر اقبال کا حلقہ ہے، یہاں بھی مسلم لیگ نون کو برتری ہے، کچھ جگہوں پہ تو بالکل مقابلہ کافی بڑے مارجن سے ہوگا، بڑے مارجن سے مسلم لیگ نون جیتے گی، لیکن جہاں پہ اچھی پڑھی لکھی آبادیاں ہیں، زیادہ سوسائٹیز ہیں خاص طور پہ، وہاں پہ پی ٹی آئی کو بڑا ووٹ پڑنے کا امکان ہے، تو مقابلہ پھر اچھا ہوگا، دیہی علاقوں میں ان کو ذرا برتری ہے، اور خاص طور پہ انہوں نے کافی ساری گروپنگ بھی ختم کی ہے، یا صادق کے حلقے میں بھی اور روہیل اصغر کے حلقے میں بھی، اور وہاں پہ کافی سارے انہوں نے ایڈجسٹمنٹ اس طرح کی ہیں کہ الیکشن اس طرف ان کے حق میں، مسلم نون کے حق میں ان کو برتری ہوگی ہے، لیکن لاہور کی کئی حلقوں میں پی ٹی آئی بڑا ٹف ٹائم دے گی اور سیٹیں نکالے گی بھی صحیح، یہ صوبائی اسمبلیوں میں بھی اس طرح کی صورتحال ہے،
تو یہ دیکھیں اب 8 کو فروری کو صحیح اندازہ ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.